السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نعیم کیسر. نعیم کیا کرتے ہیں آپ؟ میں بس گھر میں ہوتا ہوں، کوئی جاب نہیں میری. اوکے ٹھیک ہو گیا. تو آپ نے ایک اچھا گیٹ اپ کیا ہوا ہے، میک اپ کیوں کیا ہوا ہے؟ جسٹ ٹو اٹریکٹ دا پبلک کہ لوگ دیکھیں اور خوش ہوں. یہ اچھا آواز زبردست. اچھا اس کے لیے تو بڑے کانفیڈنٹ ہونے کی ضرورت ہے انسان کو، اور آپ ہیں کانفیڈنٹ. جی اللہ کا شکر ہے. اوکے زبردست. چلے جی نہیں میں آپ سے سوال کرتی ہوں، ٹھیک ہے؟ جی مجھے بتائیں کہ ایک لال رنگ کا پتھر ہم نیلے رنگ کے پانی میں پھینکیں گے تو کیا ہوگا؟ سوری کوشش تو کرو. لال رنگ کا پتہ آپ نیلے پانی میں پتھر پتھر اس کو آپ نیلے پانی پھینکے تو کیا رنگ سامنے آئے گا، کیا ہوگا؟ ہوگا آئی تھنک پتھر بھی نیلے رنگ کا ہی ہو جائے گا. کوئی بات نہیں، کیا شیئر کرو گے، کیا کرو گے آپ؟ میں آپ کو پوزز دکھا سکتا ہوں. ماڈلنگ آپ نے ماڈلنگ کی ہے؟ بائی پروفیشن آئی ایم ناٹ ماڈل، بس جسٹ فن سے کم شوق ہے آپ کو. جی اچھا یہ ویسے کافی ڈفرینٹ چیز ہے، میں نے کبھی نہیں سنی. چلو ٹھیک ہے، اگر آپ کرنا چاہتے ہو تو آپ کر لو، کیونکہ ہمارے پروگرام میں سال فریڈم، جو کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے. اوکے آئی ڈونٹ نو انہوں نے کیا کرنا ہے، مگر چلیں. چلے جی کلیپنگ کریں ان کے لیے. چلے جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ. جی ناظرین بڑا اچھا لگا، بہت ہی کانفیڈنٹ تھے یہ، اور ہمیں بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے، جس میں کانفیڈینس ہو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. کسی اور سے بات کریں.